چل جائے، یہ چار چیزیں اگر پتہ چل جائیں تو ادارہ کامیاب یا ناکام یا کتنا عرصہ چل سکتا ہے وہ آپ کو آئیڈیا ہو جاتا ہے. اگر آپ اکنامکس کو جانتے ہیں، میں نے اس ادارے کو اپنے اس اکنامکل فارمولے کے اندر رکھ کے 2 اکتوبر 2017 کو دیکھا تھا. خدا کی قسم اس دن آئیڈیا ہو گیا تھا کہ M&M چلے گی، یہ رکے گی نہیں. یہ مجھے یقین ہو گیا تو میں اس لیے اس کے ساتھ برے وقت میں بھی چلا. نہیں تو 6 دن ہوئے تھے یہ پرابلم بنا تھا. جس دن میں آیا، میں اسی دن اگر سائڈ کر جاتا، میرے اوپر تو کسی کی لائبلٹی آج تک بھی نہیں ہے. میں نے کسی سے 1 روپیہ نہیں پکڑا، کسی کی 1 روپیہ انویسٹمنٹ نہیں کروائی ہوئی. لوگوں نے اپنی انویسٹمنٹ آلریڈی کی ہوئی تھی. میں نے اگر ٹیچ اینڈ ٹرین کیا ہے، کسی کو گائیڈ لائن کیا ہے، تو مجھے بتائیں اسکول کے اندر اگر ایک بچہ پڑھ کے، ایک اسکول میں پڑھ کے کل کو کاروبار کرے، اگر اس کو نقصان ہو جائے تو وہ آگے ٹیچر کو کہتا ہے کہ آپ نے مجھے پڑھایا تھا، مجھے نقصان ہو گیا، میرا پورا کرو. ایسا ہوتا ہے؟ کہیں سنا ہے؟ نہیں کہتا. میرے اوپر کسی کی لائبلٹی نہیں تھی. میں اگر جان چھڑانا چاہتا تو اس دن چھڑا جاتا. سسٹم بھی میرا اپنا آلریڈی چل رہا تھا. میرا اپنا ذاتی، میرے اپنے نام سے بھی سسٹم چل رہا ہے. I am the chief executive of Hasnain Forces Academy and Hasnain Sciences and Forces Model High Schools. میرا اپنا سسٹم ہے الحمدللہ. مجھے کوئی ٹینشن نہیں تھی. لیکن میں مشکل وقت میں اس لیے چلا کہ سابقہ جی ایم جاوید پیا صاحب کی بات کی جائے، جنہوں نے میرے اوپر اعتماد کر کے مجھے سسٹم کا حصہ بنایا. نئی مینجمنٹ نے بھی کام کو دیکھا کہ جو سائٹ میرے پاس تھی، جس سائٹ کو میں ٹل کل تک آج تک بھی ڈیل کرتا آیا ہوں، اس زونل ہیڈ بننے سے پہلے اس سائٹ سے ان کو کوئی کمپلین نہیں تھی. اس سائٹ سے ان کا مینج ہو رہا تھا، معاملہ ٹھیک مینج ہو رہا تھا، جیسے بھی ہو رہا تھا وہ مینج ہو رہا تھا کمپنی کے اینڈ سے. اس لیے شاید نئی مینجمنٹ نے میرے اوپر ٹرسٹ کر کے مجھے دوبارہ سے حصہ بنا دیا. لیکن میں نے نئی مینجمنٹ کو یہ باور کروایا ہے کہ سرگودا آپ کا اگر چلے گا تو جن کندھوں پہ آپ نے اچھے وقت اور برے وقت کو دیکھا ہے پہلے، اب جب اچھا وقت آئے گا وہی کندھے اس سرگودا کو چاہیے. اگر وہ دے دو تو سرگودا چل سکتا ہے. اگر وہ کندھے نیچے سے ہٹاؤ گے تو یہ پوری کی پوری بلڈنگ آپ کی ڈھہ جائے گی، یہ بلڈنگ آپ کی خراب ہو جائے گی. تو ڈائریکٹر صاحب کو بھی ابھی میں وہاں بیٹھ کے یہی کال کر کے میں ساگر صاحب کو بھی یہی کہہ رہا تھا، اور میں ساتھ میں جی ایم صاحب کو بھی یہی بیٹھ کے کال کر رہا تھا کہ انشاءاللہ تعالی آپ کا یہ بزنس چونکہ چل گیا ہے، کمپنی اینڈ سے آپ نے وہ والی امینڈمنٹ کروا لیا جس میں گورنمنٹ اینڈ سے آپ کلیئر ہو گئے ہو، ادارہ سیکیور ہو گیا ہے. ایس سی سی پی نے آپ کو وہ سرٹیفکیشن دے دیا ہے جس کے تحت آپ موٹر کارز کو بھی آپ ڈیل کر سکتے ہو، آپ پرچیزنگ، سیلنگ، آپ مینوفیکچرنگ، فیبریکیٹنگ اور پالشنگ، امپورٹ اور ایکسپورٹ کو بھی ڈیل کر سکتے ہو. اب چونکہ آپ کمپنی کے اینڈ سے سیکیور ہو گئے ہو، لیکن نچلے اینڈ پہ آپ کو وہی چیئر سامنے رکھنے ہیں جن چیئروں کے ساتھ آپ نے پہلے اچھا برا وقت دیکھا ہے. بغیر فراز صاحب کے، بغیر سفطین بھائی کے، بغیر عبد الرحمان صاحب کے یہ بزنس سرگودا کی سرزمین پہ اگر ڈسٹرب ہوگا، اگر ان کے بغیر چلایا گیا تو یہ ڈسٹرب ہوگا. اور اگر سرگودا کولیپس کرتا ہے تو آپ ایک بات ذہن میں رکھیے گا، یہ میں واضح آپ بتا چکا ہوں، آپ کا پنجاب ڈسٹرب ہوگا. پنجاب ڈسٹرب ہوا تو پاکستان ڈسٹرب ہوگا. لہذا میں نے اپنی طرف سے یہ پرپوزل بھی بھیج دی ہے اور آج یہ اناؤنسمنٹ بھی ہو جائے گی کہ آپ کے زونل ہیڈ وہی ہوں گے فراز بھائی جو آپ کے ساتھ پہلے چل رہے ہیں. یہ کوئی حل نہیں. آپ کہیں کہ فراز بھائی زونل ہیڈ، آپ زونل ہیڈ آئے ہیں، ہم آپ کو ویلکم کرتے ہیں، آپ کے ساتھ چلنے کو تیار ہیں. آپ مسائل حل کروا دیں. فراز بھائی آپ کے ساتھ مسائل کے لیے میں نے بول دیا، پہلے بولا ہے. آپ لوگوں نے مجھ سے پوچھا تو نہیں کہ ہمارے مسئلے کے حل کے لیے کیا کیا ہے. حسنین ملک پہلے مسئلے کا حل لے کے آیا ہے. یہ بات نہ کی ہو 15 کروڑ والی، یہ بات نہ کی ہو تو ڈائریکٹر کو کال کر کے پتہ کر لیں 15 کروڑ کس کے لیے مانگا. اپنے لیے آپ نے نہیں مانگا. میرا ایشو کیا تھا؟ میرا ایشو یہ تھا کہ میرا سرگودا کلیئر ہونا چاہیے. اگر میرے پاس 3 انسٹالمنٹ بھی آ جاتی ہیں، 3 ویکس کے اندر 5 کروڑ کی بھی انسٹالمنٹ آ جاتی ہے، 15 کروڑ روپیہ میں بیک وقت کمپنی کو کہہ بھی نہیں رہا. 3 قسطوں میں کہا ہے 15 کروڑ روپیہ تو کچھ کو ریفنڈ کروں گا، کچھ کو روٹیٹ کروں گا، کچھ کو بینیفٹ دوں گا، کچھ سے پھر نیا بزنس نکالوں گا اور آگے آپ کے بزنس کو ٹریک پہ لا کے چھوڑ دوں گا، پیٹ پہ چھوڑوں گا. کبھی بھی نہیں اس کو چھوڑوں گا. اس مہیندار کے اندر میں آپ کے ساتھ ہوں. اور جہاں پہ فراز بھائی کی بات آتی ہے، کیونکہ فراز بھائی کا چہرہ ہر بندہ یہاں جانتا ہے، ان کو پہچانتا ہے، ان کی سیکریفائسز کو جانتا ہے، ان کی قربانیوں کو جانتا ہے. تو فراز بھائی کو اس لیے سامنے لانا ضروری ہے کہ فراز بھائی یہاں سے کشمیر جاتے ہیں، سرگودا ڈسٹرب ہوتا ہے. حسنین ملک اس
اس وقت یہ جو پوزیشن ہے اس وقت